أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب لوگ بالکل خیر خیریت سے ہوں گے. ناظرین، آج میں ایک بہت ہی زبردست عمل لے کر آیا ہوں. آپ نے زندگی میں ناظرین کبھی مال و دولت خوشیاں نہیں دیکھیں، غربت تنگ دستی کی دلدل میں آپ پھنسے ہوئے ہیں، تو بس ایک تسبیح روزانہ، ایک تسبیح روزانہ سے یقین مانیں کہ کچھ ہی دنوں میں آپ کے پاس اتنی مال آئے گا، اتنی دولت آئے گی کہ آپ کی غربت اور تنگ دستی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی. بس آپ نے اس عمل کی ایک تسبیح روزانہ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اول و آخر ایک ایک بار درود پاک پڑھ لیں، اور ایک تسبیح آپ نے پڑھنی ہے، یا اللہ ہو یا ولی ہو یا ولی ہو، یا اللہ ہو یا ولی ہو یا ولی ہو. ایک تسبیح ناظرین آپ نے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ 100 مرتبہ. کچھ ہی دنوں میں انشاءاللہ آپ کے حالات آپ کو خود ہی بدلتے ہوئے نظر آئیں گے، ٹھیک ہے؟ میرے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے اس کو کرنا ہے اور آپ کو آپ کے حالات جو ہیں وہ خود ہی بدلتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ. بہت ہی ناظرین کمال کا عمل ہے، بہت ہی زبردست یہ عمل ہے. میں نے خود بھی اس عمل کو کیا ہے، مجھے تو اس عمل سے بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ حاصل ہوا ہے. اسی لیے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ عمل شیئر کیا کہ آپ بھی اس عمل کو کر کے دیکھیں، ایک دفعہ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کے حالات بدلیں گے اور آپ کی جو غربت ہے، تنگ دستی ہے، جو آپ پریشان ہیں، انشاءاللہ آپ کے یقین مانیں کہ آپ کے پاس پیسہ اتنا آئے گا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. آپ کی غربت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، اتنا ویسا آتا رہے گا. بس آپ نے اس عمل کو توجہ کے ساتھ، لگن کے ساتھ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ جب آپ عمل کر رہے ہوں تو بس عمل ہی کر رہے ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ نے اپنا دھیان ادھر ادھر نہیں بھٹکانا، آپ نے توجہ جو ہے اپنی وہ عمل پہ رکھنی ہے. بس 100 مرتبہ آپ نے کسی بھی ٹائم آپ پڑھ لیں، ٹھیک ہے؟ لیکن کرنا آپ نے روزانہ ہے، انشاءاللہ آپ کے حالات ضرور بدلیں گے، ٹھیک ہے ناظرین؟ تو یہ تھی ناظرین ہماری آج کی چھوٹی سی ویڈیو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین ایک چھوٹی سی بات رہ گئی کہ ویڈیو کو لائک بھی کر لیا کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں، اور ویڈیو کو ناظرین کوشش کرا کریں کہ دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کر سکیں، ٹھیک ہے؟ دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے تو ان لوگوں کا بھی فائدہ ہوگا، ان لوگوں کا بھی بھلا ہوگا، ٹھیک ہے ناظرین؟ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.